दोस्तों आज की वीडियो लंबी ज़रूर है, लेकिन इसमें हम आपको मुकम्मल हालात बताएंगे कि नारायण से बाबूसर टॉप जाने वाली रोड के इस वक्त ताज़ा तरीन क्या हालात हैं और क्या पाकिस्तान की सियाहत इसी तरह तरक्की करेगी। रोड की हालत देखिए हमारी आज की इस वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद दुरूद-ओ-सलाम बेशुमार दुरूद-ओ-सलाम मेरे और आपके प्यारे तो सुने तो मनमोहन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके साहब पर। जी दोस्तों, आप मेरे पीछे देख रहे हैं पटाकुंडी नारायण से 14 किलोमीटर, गुड़वाई 30 किलोमीटर, जलखट 42 किलोमीटर है, लोलोसर झील 52 किलोमीटर है, बाबूसर टॉप 70 किलोमीटर है। लेकिन ये बोर्ड लगा हुआ है, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि 65 किलोमीटर है। आज यहाँ इसी पॉइंट से मैं मीटर ज़ीरो करूँगा और आपको बताएंगे कि बाबूसर टॉप एक्चुअली कितने किलोमीटर है और रास्ते में कौन कौन से पॉइंट आते हैं, सारी चीज़ें। सितंबर की 28 तारीख और 2024 आज दिखाते हैं कैसे मनाज़र है। दोस्तों सफ़र तो शुरू हो गया। सफ़र शुरू हुआ हमारा नारायण से और सुबह का वक्त है और सुबह सवेरे इस सड़क पर सफ़र करने का एक अपना ही मज़ा है, अगर रोड सारी ऐसी ही हो जैसी कि नज़र आ रही है। अच्छा इक़दाम था जब इस रोड को एक खूबसूरत अंदाज में बड़े अच्छे तरीके से कारपेटेड कर दिया गया था, रोड खुली कर दी गई थी और नारायण से बाबूसर टॉप जाने वाला रास्ता कुछ ऐसे मनाजर पेश करता था कि बंदे का दिल करता था कि बारहा इस रोड पर सफ़र किया जाए। ये क्योंकि पाकिस्तान की ये वो वाहिद रोड थी जो कि 65 किलोमीटर से ज़ायद और 70 किलोमीटर तक, यानी कि कुछ लोगों का पैमाना शायद 65 किलोमीटर है और कुछ का 70 किलोमीटर के नारायण से बाबूसर टॉप जाने वाली ये रोड खूबसूरती का ना सिर्फ मंजर पेश करती थी, बल्कि इसके ऊपर गाड़ी चलाना इतना ही मज़े का था कि जैसे आप अगर अभी बाबूसर टॉप तक गए हैं, वापस आए हैं, तो फिर दिल करता था अगले दिन गाड़ी स्टार्ट करें और फिर इसी रोड पे सफ़र करें, क्योंकि इसके इर्द गिर्द जो नज़ारे हैं वो इंसान को हैरत में मुब्तला कर देते हैं। रब ताला ने इतनी खूबसूरती इसके गिरदोनवा में रखी है कि वो बातों से बयान नहीं की जा सकती, कैमरे की आंख से दिखाई नहीं जा सकती। लेकिन उस रोड के ये हाल हैं। ये भी आप देख सकते हैं कि अभी चंद साल ही नहीं गुजरे कि एक बार फिर यह रोड ऐसी हो गई है कि इसके ऊपर आप गाड़ी चलाने से क्या कहूँ मैं, जिन्होंने बड़ी मोहब्बत से गाड़ियाँ रखी होती हैं, वो जब इन खड्डों में लगती हैं ना, तो बंदे बंदे का दिल जो है ना, वो समझ ले कि वो खूबसूरती देखने की बजाय अपनी गाड़ी को बचाने में जब मसरूफ़ हो जाता है, तो फिर बंदा कहता है कि यार किस अज़ाब में आ गए हैं। हमें रब ताला हर साल मौका देता है कि हम अपनी इन सड़कों की साथ साथ रिपेयरिंग भी करें। वो वक्त क्या है? वो वक्त ये है जब ये मैं इस रोड पे सफ़र कर रहा हूँ। ये 28 सितंबर है, 2024 है। इसमें ये जो रोड का सही इलाका है, जो रोड सही है जहाँ से, और जिसके व्यूज़ भी बड़े प्यारे हैं, मैं वो भी दिखा रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हैं कि जो जगह सही है वो सही है और जो नहीं सही है वो भी दिखाऊंगा। मैं हाथ जोड़कर, अगर मेरे इस वक्त नज़र नहीं आ रहे हाथ क्योंकि मैं वॉइस ओवर लगा रहा हूँ, तो मैं NHA से अपील करता हूँ, मैं कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी से अपील करता हूँ, मैं पाकिस्तान की सियाहत के बड़ों से अपील करता हूँ कि खुदारा जो इलाके हमने डेवलप कर दिए थे उन पे तवज्जो दें। टूल टैक्स देते हैं, दीगर टैक्सेस देते हैं, तो फिर भी ये हालात क्यों हैं? लाखों सयाह आते हैं सीज़न में यहाँ पे और लाखों सयाह अपनी गाड़ियों की बर्बादी करके जाते हैं, फिर भी उनका जिगरा देखें कि वो पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन सियाती इलाकों से मोहब्बत करते हैं और सियाती इलाकों से मोहब्बत उनकी है कि वो अपनी गाड़ियाँ तबाह करके जाते हैं। आप जो जो हमारे इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हैं, जो हमारे कर्ता धर्ता हैं, जो हमारे इन इदारों के सरबराहान हैं, कभी कभी तो आप यहाँ बैठ के सीज़न में देखेंगे कैसे कितनी कितनी लोगों ने मेहनत करके गाड़ियाँ बनाई होती हैं और उनके बम्पर टूटे हुए होते हैं, दीगर काफ़ी सारे मसले मसाइल होते हैं।
نیچے سے وہ جہاں پر آئل لگا ہوتا ہے وہ اس کا وہ ادھر نیچے سے ہٹ کر جائے تو وہ آئل لیک ہو جاتا ہے، حصہ ٹوٹ جاتا ہے، کیا کچھ نہیں ہوتا ہے ان روڈوں پہ سفر کرنے سے۔ اور موقع کیا ملتا ہے کہ جب پانی کا پریشر، یہ جتنے بھی اوپر سے نالے بہ کے اس روڈ پر سے گزر رہے ہوتے ہیں تو اس موسم میں تقریباً گلیشیئر پگھل چکے ہوتے ہیں اور پانی کا بہاؤ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے، تو یہ وہ موسم ہوتا ہے کہ جب اس روڈ کو ریپیئر کیا جا سکتا ہے اور بڑا آسانی کیا جا سکتا ہے۔ کارپیٹڈ ایریا جہاں جہاں سے اکھڑا ہوا ہے وہاں پر لک ڈال کر دوبارہ ریپیئر کی جا سکتی ہے۔ سیمٹڈ ایریا جہاں پر سیمٹ یا کنکریٹ کی ہوئی ہے اس جگہ کو بھی ریپیئر کیا جا سکتا ہے۔ میں بڑے مان کے ساتھ اس دفعہ گیا تھا، مجھے لگا تھا کہ شاید اس دفعہ بھی جب میں ستمبر کے آخر میں جاؤں گا تو روڈ جہاں جہاں سے خراب ہے وہاں سے ٹھیک کی جا رہی ہوگی، لیکن مجال ہے کہ اس پوری روڈ کے اوپر مجھے کہیں بھی ریپیئرنگ ورک ہوتا ہوا نظر آئے۔ پھر ریپیئرنگ ورک جو ہوتا ہے جس کو ہم ٹاکی لگانا کہتے ہیں، جو ٹاکیاں لگائی جاتی ہیں اس میں سیمٹ تو ہوتا ہی کوئی نہیں ہے، وہ ایک جگہ سے ٹاکی لگائی جاتی ہے اور دوسری ٹاکی جگہ سے ٹاکی اکھڑ جاتی ہے۔ خدا را اس پہ کچھ ایسا اہتمام کریں کہ اس روڈ کو بچایا جا سکے، اس سڑک کو بچایا جا سکے۔ ناران سے ابھی ہم بڑوائی پہنچ گئے ہیں، بیچ میں کچھ راستے کی ویڈیو میں نہیں بنا سکا تھا، لیکن جہاں جہاں کی مجھ سے ویڈیو بنی میں نے بنائی، یہ خوبصورت ترین نظارے بھی دکھائے۔ وہ ناران سے چلتے ہوئے آپ بٹا کنڈی تک پہنچیں تو راستے میں کئی مقام ایسے آتے ہیں کہ جہاں پر روڈ بالکل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ بٹا کنڈی سے آپ بڑوائی پہنچتے ہیں تو یہاں پر بھی کئی ایسے مقامات ہیں جہاں پر روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ یہ بڑوائی بازار ہے جہاں سے میں گزر رہا ہوں، اس بڑوائی بازار کی روڈ تو بہت اچھی حالت، لیکن جہاں سے روڈ ٹھیک ہے تو سو ٹھیک ہے۔ میرے کہنے کا مقصد یا دکھانے کا مقصد دو ہی ہیں، ایک تو یہ کہ میرے دیکھنے والے وہ اس خوبصورت ترین نظاروں کو دیکھ لیں، دوسرا اس کا وہ پہلو کہ جس میں میں دکھانا چاہتا ہوں کہ جہاں سے روڈ خراب ہے وہ بھی دیکھ لیں کہ وہاں سے کیسے گزرنا ہے۔ تیسرا کہ ہم یہ ویڈیو ان ارباب اختیار تک پہنچ جائے جو کہ اس پلان کرتے ہیں سڑکوں کی ریپیئرنگ کو، سڑکوں بنانے کو۔ بڑا خوش آئند اقدام ہے کہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ناران سے لے کے میری اگلی ویڈیو ہوگی کہ کاغان تک کہاں تک بن چکی ہے روڈ، کارپیٹ ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ یہاں میرا سوال بنتا تو ہے نا کہ اگر وہاں تک ساری مشینری آئی ہوئی ہے، وہاں کارپیٹ ہو رہی ہے روڈ، تو کیا ہماری جو سوچنے والے لوگ ہیں کیا انہی کو نہیں کہہ سکتے کہ جہاں جہاں سے یہاں کارپیٹ اکھڑی ہوئی ہے، کھڈے بنے ہوئے ہیں اور آنے والے سال میں یہی سڑک بالکل اس قابل ہو جائے گی کہ یہاں سے گزرا بھی نہیں جا سکتا، تو انہی کو کہیں کہ یار یہ ریپیئر کر دی جائے۔ جہاں کروڑوں روپے کا فنڈ وہاں لگے گا، وہاں پر کچھ لاکھ لگانے سے اگر یہ روڈ ٹھیک ہو سکتی ہے تو کیوں نہیں کیا جا رہا؟ ابھی بھی موقع ہے، ابھی پورا مہینہ باقی ہے۔ خدا کے لیے کچھ ایسا کریں کہ اس روڈ کو بھی ریپیئر کر دیا جائے تاکہ اگلے سال جب یہاں پر سیاح آئیں تو پھر ان کی گاڑیاں ان کھڈوں میں نہ لگیں، ان کی گاڑیوں کے ساتھ حادثات نہ ہوں۔ دیکھیں، کھڈے میں لگنے سے ضروری نہیں کہ اسی وقت گاڑی خراب ہو جاتی ہے، کھڈے میں لگنے سے رم ٹیڑھا ہو سکتا ہے، رم ٹیڑھا ہو تو گاڑی چلتے ہوئے یہ نہیں پتہ لگتا کہ اگلے کس موقع کے اوپر ٹائر پھٹ جائے گا، کیونکہ آج کل ٹیوب لیس ٹائر ہے تو رم ٹیڑھا ہونے سے ہو سکتا ہے کہ وقتی طور پر کچھ نہ ہو لیکن کسی مقام پر ایک دم سے ہوا اس کی نکل جائے اور پھر وہ گاڑی لڑک سکتی ہے۔ کسی وقت بھی یہ ہو سکتا ہے کہ نیچے سے لگنے کی وجہ سے اس کا آئل لیک ہو جائے، اس کی لائٹ ہی نہ جلے، اندر اس کو پتہ ہی نہ چلے، آگے جا کے اس کا انجن سیز ہو سکتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جہاں ایک چیز کو تو ماننا ہے کہ جو ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں یا کچھ جو بھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں وہ من جانب رب ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ ایسی چیزیں کہیں بھی ہوں تو ہو سکتی ہیں، لیکن جن چیزوں پہ احتیاطی تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں، جن چیزوں کو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں، جن چیزوں کو ہم اپنے جو اقدامات ہیں ان کی وجہ سے سیکیور کر سکتے ہیں وہ کیوں نہ کیے جائیں۔ کیا ہم نے پاکستان کی سیاحت کو فروغ نہیں دینا؟ میری گزشتہ ابھی پنڈی کے اندر، اسلام آباد کے اندر ایک سیاحت کے حوالے سے 27 ستمبر کے حوالے سے 26 ستمبر کو میں اس میٹنگ اٹینڈ کر کے گیا ہوں جس میں میں نے رانا آفتاب صاحب کو بھی ایک تجویز دی تھی۔ وہ تجویز کیا تھی بتاتا ہوں۔ ہم اسی اسنا میں جلکھڑ بسم اللہ ہوٹل پہ پہنچ گئے ہیں اور یہ بسم اللہ ہوٹل میرا پرانا ڈیرہ ہے، اسی سے آگے ہم گزرتے ہیں تو پھر آگے جلکھڑ کا بازار آتا ہے اور یہیں سے نوری ٹاپ کا راستہ بھی جاتا ہے۔
कई सौ की तादाद में लोग नूरी टॉप आए हैं, कई सौ की तादाद में लोग दिगर जगह जाते हैं, हज़ारों की तादाद में लोग बाबूसर टॉप तक जाते हैं। और फिर अगर ओवरऑल हिसाब लगाएं तो जो लोग यहाँ से गुजर कर हुंजा, स्कर्दू, गिलगित जाते हैं तो उनकी तादाद लाखों में बन जाती है। ना सिर्फ मुल्की बल्कि इस दफ़ा तो गैर मुल्की जो टूरिस्ट हैं वो भी बड़ी तादाद में यहाँ पर इस रोड से गुजरे हैं, इस इलाके से गुजरे हैं। एक ऐसी फ़िज़ा इस दफ़ा इस पूरे सीज़न में मैंने देखी है जिसमें पाकिस्तान की सियाहत को दोबारा मैं फैलता फूलता हुआ देख रहा हूँ। भला हो कोरोना का जिसने किसको कई वजह से कई तरह से लोगों की ज़िंदगियों में उसने बहुत सारी ख़राबी भी पेश की, लोगों की कीमती जानें ज़ाई, कीमती रिश्ते ख़त्म हो गए। लेकिन वहाँ कोरोना की वजह से ऐसे पाकिस्तान के जो लोग थे, पाकिस्तानी अवाम थी जो कि अपनी गर्मियों की छुट्टियां बाहर गुजारना चाहती थी, लेकिन कोरोना की वजह से वो बाहर तो ना जा सकी, लेकिन उसने अपने मुल्क के इन इलाकों को देखा और फिर इनके गर्विदा हो गए। लेकिन उनका गर्विदा होना किस काम का कि अगर हम उन्हें अच्छी रोड्स भी नहीं दे सकते, अच्छे रास्ते भी नहीं दे सकते, तो फिर वो कहाँ आएंगे, कैसे आएंगे? हमने ये सोचना होगा। और ये मेरा और आप सब का फ़र्ज़ है कि हमने अपने हिस्से की शम्मा जलानी है। हम क्या कर सकते हैं? हम इस तरह की वीडियोज़ को आगे पहुँचा सकते हैं उन सोचने वालों के पास, किसी एनएचए के डायरेक्टर के पास, किसी एनएचए के मिनिस्टर के पास, किसी पार्लिमानी सेक्रेटरी के पास, किसी केपीके के किसी कर्ता-धर्ता के पास कि यार खुदा के लिए ये मलिक साहब ने वीडियो बना ली है, इसकी हालत देखो। तो क्या ये इस मौसम में रिपेयर नहीं होनी चाहिए? हंगामी बुनियादों पर होनी चाहिए। हमें तो चाहिए कि पाकिस्तान की सियाहत को फ़रोग़ देने के लिए जो कर सकते हैं करें। साथ-साथ मेरी एक गुज़ारिश और भी होगी, और वो गुज़ारिश क्या है? वो गुज़ारिश ये है कि खुदा के लिए जहाँ भी लैंडस्लाइडिंग होती है, देखें लैंडस्लाइडिंग इस पूरे इलाके में होती है, ऐसे नहीं कि नहीं होती है, होगी, लैंडस्लाइडिंग होगी। तो फिर अगर आप सीज़न में ट्रैफिक का फ़्लो इतना होता है कि आप रोड ब्लॉक करके इसकी साइडों पे सफाई नहीं कर सकते, तो ये जो साइडों पे नीचे पत्थर आए हुए पड़े हुए हैं, आप कम अज़ कम इनकी सफाई तो करें। नारान से बाबूसर टॉप जाने वाली रोड पर ये जो मुकामात अब मैं दिखा रहा हूँ, पिछली रोड फिर कदरे बेहतर है, लेकिन अभी हम तकरीबन पहुँच चुके हैं लोलोसर झील के पास। तो यहाँ पर रोड इंतहाई ख़राब है। ऐसे ऐसे खड्डे बन गए हैं कि अगर बारिश हो रही हो तो आपको समझ नहीं लगता, क्योंकि बारिश में तो खड्डे सारे भरे होते हैं और आपको पता ही नहीं लगता कि आपने किस खड्डे में अपनी गाड़ी मार दी है। इसी तरह यहाँ पर जो साइडों से गिरने वाले पत्थर हैं वो तकरीबन आधी आधी रोड कवर किए हुए हैं जहाँ जहाँ से लैंडस्लाइडिंग हुई है। तो ये कौन साफ़ करेगा? अगर ये एनएचए का काम है तो उन्हें सफाई करनी चाहिए, अगर कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी का काम है तो उन्हें इस पे अमल करना चाहिए। मैं कोशिश करूँगा कि ख़ुद भी ये वीडियो का लिंक उन अपने कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी के अफसरान के पास भी भेजूँ, और वो अगर इसके मुतलका उनका काम है तो ठीक, नहीं तो ये आगे जिनका मुतलका काम है वहाँ तक पहुँचाएँ। ये जगह देखें, स्पेशली ये जगह इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है कि यहाँ पर जब सीज़न होता है तो पानी का फ़्लो इतना तेज़ होता है कि यहाँ से गाड़ी गुजारना मुश्किल हो जाती है। और अभी भी यहाँ इसकी कंडीशन दे सकती हैं कि ये खड्डों से लबरेज़ है। अभी तो हमें ये खड्डे नज़र आ रहे हैं, इसलिए हम बच बचा कर गाड़ी यहाँ से गुजार रहे हैं। लेकिन जब सोचें कि ये पानी का फ़्लो बहुत ज़्यादा तेज़ होता है, तो ये जहाँ से वो गाड़ी आ रही है यहाँ तक पानी बह रहा होता है, तो तब यहाँ से गुजरने वाली गाड़ी को क्या पता कि जहाँ से हम गाड़ी गुजार रहे हैं नीचे कितना बड़ा खड्डा है। तो इसी तरह गाड़ियाँ फिर इन खड्डों में लगती हैं। इसी तरह यहाँ से अब हम जितना हम आगे जाएंगे, जैसे जैसे आगे चलते जाएंगे, और इसी में यानी मैं अपनी वीडियो का जो पिछला 13 मिनट का जो मेरा फ़्लो है वो एक जानिब है, और ये अगला जो हिस्सा है ये टोटल 31 मिनट की जो वीडियो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, तो वो अपनी जगह 13 मिनट अपनी जगह है, लेकिन ये आधे से ज़्यादा वीडियो सिर्फ इस इलाके की मैंने बनाई है, जिसमें आप देख सकते हैं और कि रोड की सूरत हाल क्या है। यहाँ पर साथ-साथ आप रोड की सूरत हाल भी देखेंगे, लेकिन यहाँ के खूबसूरत जो कैनवस है वो भी मैं दिखाने पर मजबूर हूँ। मजबूर इस तरह हूँ कि वैसे भी मेरी वीडियोज़ होती हैं, लेकिन मैं वो कट नहीं कर पाता हूँ। ज़रा आप यहाँ पर देखें कि सामने उस पहाड़ के ऊपर वो काला सा निशान, वो काला निशान नहीं है, बल्कि वो बादलों का वो टुकड़ा है जिसने सूरज की रोशनी को मद्धम किया हुआ है। कितना खूबसूरत सीन है ये। ये गट्टीदास से पहले बेसल का गालबन मुकाम है कि जहाँ से मैं इस वक्त गुज़र रहा हूँ, और यहाँ की खूबसूरती और यहाँ का जो रंग है, क्या ही बात है।
یہ پورا علاقہ گٹی داس بیسل جتنا بھی علاقہ ہے اتنا خوبصورت علاقہ ہے کہ اگر اسی کو ڈیولپ کر دیا جائے تو ناران کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے زیادہ خوبصورت جگہ ہوگی. اور اس میں ابھی مون ریسٹورنٹ نے ایک رونق بنائی ہوئی ہے, سامنے پارک ڈریم ہوٹل ہے انہوں نے رونق بنائی ہوئی ہے, اور اس پل سے لے کے آگے اس جو چیک پوسٹ ہے اس تک انتہائی خوبصورت ویوز ہیں. آنے والے وقت میں پرائیویٹ لوگ جو یہاں پر زمینیں خرید رہے ہیں اپنے ہوٹل بنا رہے ہیں ان کے لیے بھی کوئی SOPs جاری کر دیے جائیں کہ یہاں کا جو مقامی کلچر ہے اس کے تحت رہتے ہوئے یہاں پر آرٹس بنائے جا سکتے ہیں, کنکریٹ کی بلڈنگز نہ بنے تو اس کی خوبصورتی قائم و دائم رہے گی. میرا خیال ہے کہ ناران کے بعد پھر پہلے یہ وہ بات میں کاٹ رہا ہوں, ذرا یہ حالت دیکھیں, یہ اس وقت روڈ کی کیا حالت ہے, یہ ذرا غور سے دیکھیے گا. یہ اب بالکل ہم پاس پہنچ چکے ہیں لولوسا جھیل کے, اور اب یہ حالات دیکھ رہے ہیں آپ کہ یہاں کیا حالات ہیں. یہاں پر یہ کھڈے جب پانی سے بھرے ہوں گے تو پھر کیا ہوگا. تو میں بات کر رہا تھا کہ ناران کے بعد بٹا کنڈی ایک ایسا مقام ہمیں دیکھا تھا کہ جو تیزی سے ڈیولپ ہوا اور وہاں پر کافی سارے ہوٹل بن گئے. ابھی وہ ڈیولپ ہو ہی رہا تھا کہ ہم نے دیکھا کہ بڑوائی کا مقام ایک ابھر کر آیا اور اسے منی ناران کہا جا سکتا ہے. منی ناران سے مراد کہ وہ بھی ایک وادی ٹائپ ہے, پلین بازار ہے, پوری سڑک ہے, اور میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ بٹا کنڈی کو کراس کر کے آگے نکل آئے گا. یہاں پر ایک اور بریکنگ نیوز بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی, اگر وہ میں نہ کروں تو پھر زیادتی ہوگی. اور وہ بریکنگ نیوز یہ ہے کہ جناب والا جب آپ اگلے سال آئیں گے تو آپ کو جیز کا نیٹ ورک 5G نیٹ ورک تگڑا نیٹ ورک ملے گا, کیونکہ اس پورے علاقے میں 5 تو ٹاور میں نے لگے ہوئے دیکھے ہیں, لیکن شاید اس سے زیادہ ہوں. وہ میرے دوست ہیں کیسر صاحب جو کہ انچارج ہیں یہاں پر جیز کمپنی کے, اور ان سے میری ایک غیر رسمی جب بات چیت ہوئی تھی تو وہ بھی ان دنوں میں یہیں تشریف لائے ہوئے تھے. تو انہوں نے بتایا تھا کہ میں اپنے آفیشیل کام کے سلسلے میں آیا ہوں, اور انہوں نے کافی ساری سائٹیں ایک دن آن کر کے یہاں پر ٹیسٹ سروس کر لی ہے. ابھی افتتاح ہونا ہے, سنا ہے کہ 15 اکتوبر کو افتتاح ہوگا کچھ دنوں کے لیے, اور پھر سروس بند کر دی جائے گی. اور اگلے سیزن میں جب آپ آئیں گے تو آپ کو زبردست جیز کی سروس یہاں پہ ملے گی, اور انشاءاللہ پھر ہم آپ کو بتا سکیں گے کہ اس کا نیٹ ورک کا سسٹم کیسا ہے. کیونکہ بتایا تو یہی جا رہا ہے کہ ناران پورے میں اور وہاں سے لے کر ببوسا ٹاپ تک, ایون جھیل سیف ملوک میں بھی آپ کو زبردست سگنل دیکھنے کو ملیں گے. تب شاید یہ اس پوری وادی میں ایک نیا جو ایک میں کہہ سکتا ہوں کہ انٹرنیشنل دنیا کے لیے سوشل میڈیا کے ذریعے ہم اس پورے علاقے کو ایک نئے سرے سے دکھانے میں کامیاب ہوں گے. لیکن پھر وہی بات آ جائے گی کہ جب ہمارے پاس نیٹ ورک آ جائے گا, لوگ آئیں گے تو پھر یہ روڈیں ہوں گی, یہ سڑکیں ہوں گی, یہ چیزیں ہوں گی, آنے والے مہمانوں کا ہم اس طرح استقبال کریں گے. تو یہ پھر ایک لمحہ فکریہ ہے. پھر جہاں جب میں دیکھتا ہوں تو پھر میرا دل کرتا ہے کہ یہاں کے مقامی لوگ اپنے حصے کی شمع جلائیں گے. ہم اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں, ہم اس علاقے کی خوبصورتی کو دکھا رہے ہیں, اور یہاں کے مقامی لوگ آنے والے مہمانوں کی خدمت کے لیے تیار ہوں گے. لیکن پھر ہمارے پاس ایسا انفراسٹرکچر ہی نہیں موجود ہوگا کہ ہم لوگوں کو یہ خوبصورت ترین جھیل جب ہم دکھائیں گے, لولوسا جھیل کے لائیو مناظر دکھا رہے ہوں گے. یہاں سے کئی ہمارے بھائی, اور میں آج جو ویڈیو میری دیکھ رہے ہیں یہاں کے مقامی لوگ ہیں, ان کو میں دعوت دیتا ہوں کہ میرا پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے, پٹواری بیٹھک ٹی وی آپ کے لیے حاضر ہے. ہم آپ کو پروموٹ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ یہاں کے جو مقامی لوگ ہیں وہ اس علاقے کی خوبصورت ویڈیوز بنا کر ہمیں بھیجیں, اور ہم آگے اپنے چینل پر, اور 1,60,000 کم و پیش جو ہمارے اتنی بڑی ٹورسٹ کی ہماری مارکیٹ ہے اس میں ہم آپ کی ویڈیوز پہنچائیں گے. اور یہ ویڈیوز دنیا بھر میں جب دیکھی جائیں گی, دنیا بھر سے لوگ آئیں گے. ہم اپنے حصے کا کام کرتے رہیں گے جناب, ہم پاکستان کی خوبصورتی کو دکھاتے رہیں گے. ہم پاکستان کے سبھی سیاحتی مقامات کی جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے. آپ ہماری اپڈیٹس کی روشنی میں سفر ضرور کریں گے, لیکن ہمارا کام ہے کہ صرف اچھا دکھانا, اور اچھا دکھا کر آپ کو رگڑانا نہیں ہے, بلکہ ہم آپ کو ہر اس چیز سے آگاہ کرتے ہیں کہ اگر آپ آئیں گے تو پھر سڑکیں ایسی ملیں گی کہ پھر آپ کو اپنا دل ہاتھ میں تھام کے رکھنا پڑے گا. کیونکہ بڑی محنت سے جب گاڑیاں آپ لیتے ہیں, مزدوری کر کے گاڑیاں لیتے ہیں, تو پھر ایسی گاڑیوں کو میں نے تو کم از کم اپنی گاڑی کو بہت سنبھال کر رکھا ہوا ہے, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ شاید زندگی میں آئندہ میرے پاس اتنی توفیق ہی نہ ہو کہ میں نئی گاڑی لے سکوں. لیکن رب تعالیٰ بڑا غفور رحیم ہے, انشاءاللہ دے گا, اور پھر میں اس سے بھی اچھی گاڑی لے لوں گا. لیکن جو ہے
اس کو تو میں اس طرح برباد نہیں ہونے دے سکتا. تو اسی لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں دن دن کو سفر کرتا ہوں، اور یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ بالکل آرام سے گاڑی چلاؤں، تاکہ کسی ایسی جگہ پہ نہ دے ماروں کہ جس سے اس کا ستیہ ناش ہو جائے. اور الحمدللہ ابھی تک تو اس کوشش میں کامیاب ہوں، کل کا مجھے پتہ نہیں ہے. اسی طرح میرے جگر جتنے بھی چاہنے والے دیکھنے والے جب آتے ہیں تو انہوں نے بھی بڑی محنت سے گاڑیاں لی ہوئی ہیں. تو پھر اپنی گاڑیاں جب یہاں پر میں دیکھتا ہوں کہ لوگ اب برباد کرتے ہیں، کھڈوں میں مارتے ہیں، جمپوں میں مارتے ہیں. اور پھر اکثر ہمارے پنجاب کے ڈرائیوروں کی عادت ہوتی ہے کہ ذرا سی سڑک صاف دیکھی نہیں تو سپیڈ مار لی، اور جب ان کھڈوں کے پاس آتے ہیں پھر کنٹرول نہیں رہتا اور دھڑام سے کر کے پہلے کھڈے میں جا کے لگتی ہے گاڑی. تو یہ ایک الگ مسئلہ ہے، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن یہ چیز جو مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اور ساتھ ساتھ میں نے خوشخبری بھی دکھا دی ہے، اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو آن لائن کام کرتے ہیں. ان کی زندگیاں مشینی زندگیاں کیا، گھر کے اندر رہ رہ کے لیپ ٹاپ اور وہ یا کمپیوٹر اور موبائل اور وہ بس یہی زندگی ہوتی ہے. تو ایسے میں وہ چاہتے ہیں کہ انہیں تھوڑا سا بریک اپ ملے، وہ کہیں ایسی جگہ پہ جا کے بیٹھیں کہ جہاں پر پھر زندگی ایسی پرسکون ہو کہ وہاں کے جو گزرے چند لمحات ہیں وہ ان کے پورے سال کی تھکاوٹ کو اتار دیں. تو جناب اب ایسا ممکن ہوگا. اور ساتھ ساتھ اس میں جس لینڈ سلائڈ کی نشاندہی کر رہے ہیں دیکھ لیں، یہاں پر آدھی سے زیادہ سڑک اس پتھروں نے گھیری ہوئی ہے. تو کیا یہ پتھر ہٹائے نہیں جا سکتے کہ آئندہ آنے والے سیزن میں جب آپ لوگ آئیں تو یہ شاید نئی لینڈ سلائڈ بھی ہوئی ہو، لیکن تب یہ پرانی کم از کم ان پتھروں کو تو ہٹا دیں خدا کے لیے. بس کیا کریں، بس یہ سین دیکھتے جائیں. اور اگر ہو سکے تو بے شک مجھے اجازت ہے میری طرف سے کہ میرے جو دیکھنے والے ہیں اس ویڈیو کو یہاں سے کٹنگ کر کر اس کے پیس کاٹ کر اپنی وائس اوور لگا کر بھی یار اگر آپ دکھا سکتے ہیں تو ضرور دکھائیں، کیونکہ یہ پبلک میسج ہے، عوام کی طرف سے احتجاج ہے. اور میرے احتجاج کا طریقہ یہی ہے کہ میں یہ ویڈیو بنا کر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور بطور احتجاج آپ اس کو شیئر کرتے جائیں، بطور احتجاج اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے فیس بک کے اوپر لگا لیں اس ویڈیو کو. ہو سکتا ہے میری ریچ نہ ہو کسی ایسی بندے کے پاس، آپ کی ویڈیو ایسے بندے کے پاس پہنچے. یہ دیکھیں یہ پتھر جو پڑے ہوئے ہیں، کیا یہ پتھر صاف نہیں کیا جا سکتے، سائڈوں سے ہٹائے نہیں جا سکتے؟ ایک مشین کا کام ہے جو کہ ایک سائڈ سے جائے اور دوسری سائڈ تک اس پورے ایریے کو صاف کرتی ہوئے جائے. اگلے سال جب آپ آئیں گے تو یہی پتھر جو جگہ بنی ہوئی اوپر برف پڑی ہوگی، اور مزید یہاں پر پھر ایسی سچویشن بن جائے کہ یہاں سے گزرنا مال ہو جائے گا. یہ یہاں پر روڈ اتنی خراب ہے کہ مانگنے والوں نے بھی اپنا ٹھیا بنا لیا ہے. یہ پاکستان کا ایک کلچر ہے، جہاں پر روڈ خراب ہوتی ہے یا روڈ بن رہی ہوتی ہے یا روڈ پہ کام ہوتا ہے تو یہ لوگ بھی پہنچ جاتے ہیں. برکف نظارے آپ نے دیکھے. اور ساتھ یہاں پر تھوڑی سی میں اب اس چیز کے بارے میں آپ کو آگاہ کر دوں کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ بابو سر ٹاپ اور یہ ناران کب بند ہوتا ہے. دیکھیں ابھی آج جب میں یہ ویڈیو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ویڈیو تو بنائی تھی 28 ستمبر کو، اور آج 8 اکتوبر ہے، یعنی کہ تقریباً کم و پیش 10 سے 11 دن ہو گئے ہیں یہ ویڈیو کو بنے ہوئے، اور آج میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. تو ابھی تک آج کی ڈیٹ تک یہاں یہ راستہ کھلا ہوا ہے. بابو سر ٹاپ کے حوالے سے، یعنی کہ یہ دوسرے لفظوں میں سمجھ لیں کہ ناران کا دار و مدار بھی 15 اگست کے بعد پھر اسی بابو سر ٹاپ کے اوپر ہوتا ہے. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پھر انزا اسکردو جانے والے لوگ، گلگت جانے والے لوگ پھر ناران میں، کاغان میں یا کہیں اس پوری بیلٹ میں اپنا قیام کرتے ہیں اور پھر آگے نکل جاتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ایریا آباد رہتا ہے. جیسے ہی بابو سر ٹاپ کلوز ہوگا تو پھر آہستہ آہستہ ناران میں بھی لوگ آنا کام ہو جاتے ہیں، کیونکہ پھر لوگوں کی اٹریکشن اتنی نہیں رہتی، بابو سر ٹاپ دیکھ نہیں پاتے ہیں. تو پھر آہستہ آہستہ ٹھنڈ بھی زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. ابھی اس وقت جو حالات چل رہے ہیں ناران کے اندر اور بابو سر ٹاپ پہ کہ بارشیں ہیں، یہ 3 سے 4 دن مزید، اور بابو سر ٹاپ پر ہلکی ہلکی برفباری بھی دیکھنے کو مل رہی ہے. اور گزشتہ 2 سے 3 دن ہم لگاتار آپ کو بابو سر ٹاپ سے برفباری کی ویڈیوز بھی بواسطت ابو بکر صافی بھائی کے دکھا رہے ہیں، اور یہ سلسلہ آگے چلے گا. اب یہ سلسلہ دن بدن آگے کس حد تک جاتا ہے کہ پھر بابو سر ٹاپ کھلا رہتا ہے. پچھلے سال نومبر کے پہلے ہفتے تک بابو سر ٹاپ کھلا رہا تھا، اور اس سال دیکھنا ہے کہ کب ہیوی برفباری ہوتی ہے اور پھر بابو سر ٹاپ بند کرنے کے ہمارے پاس اعلانات آ جاتے ہیں. یوں کہ اکتوبر کا پورا مہینہ تو کم از کم انشاءاللہ بابو سر ٹاپ کھلا رہے گا انشاءاللہ. کا لفظ اس لیے استعمال کرو اگر رب چاہے تو، نہیں تو رب چاہے تو ابھی اتنی برفباری ہو جائے کہ یہاں راستے بند کرنے پڑ جائیں تو پھر بندہ تو کچھ نہیں کر سکتا ہے. لیکن مجھے امید ہے کہ اکتوبر کا مہینہ اسی طرح گزرے گا، اور پھر اکتوبر کے آخر میں جا کر یا نومبر کے سٹارٹ میں پھر کوئی ایسی ڈیٹ آئے گی کہ جب ہمیں خبر ملے گی کہ بس بھائی بس اب بابو سر ٹاپ بند کر دیا گیا ہے.
बहरकैफ इस दफ़ा तो एक और अच्छी बात भी हुई, और वो ये हुई कि पहले बाबूसर टॉप का रास्ता खुलता था और आज दूसरे दिन खबर आ जाती थी कि चले जी बाबूसर टॉप बंद हो गया। वो बाबूसर टॉप खुलने या बंद होने के दरमियाने इसी बहस मुबासे में सीज़न गुजर जाता था, और कुछ लोग इसी डर और खौफ से नहीं चाहते थे कि बाबूसर टॉप बंद हो गया है तो अब क्या जाना है, या क्योंकि दूसरा रास्ता अब शाम वाला रास्ता हमारे लिए इतना ज़्यादा टेंशन का बायस है इस वक्त तक, जब तक कि वहाँ पे डैम मुकम्मल नहीं हो जाते, तो तब तक तो फिर 2-2 घंटे 3-3 घंटे की ब्लॉकेज, और सिर्फ शाम से चलास तक कई दफ़ा 10 घंटे 8 घंटे लग जाते थे। लेकिन आइंदा आने वाले दिनों में जब डैम बन जाएगा तो फिर ये मसले मसाइल तो ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन फ़िलहाल तक बाबूसर टॉप वो वाहिद रास्ता है गलगित हमजा और स्कर्दू जाने के लिए, जिसमें खूबसूरती तो अपनी जगह पे एक दिन एक्स्ट्रा हमें मिल जाता है यहाँ पर, यानी कि हमारे लिए ये पूरी बेल्ट जो बालाकोट से लेकर बाबूसर टॉप तक कमो पेश 150 किलोमीटर की है, वो खूबसूरती है। जबकि उसके मुकाबले में अगर आप शाम से दासू वाली साइड से चिलास तक जाते हैं तो वो फिर खुश्क पहाड़ देख देख कर वैसे ही बंदे का दिमाग फिर जाता है। तो उस हवाले से हमारे लिए ये एक बेस्ट मुकाम आता है कि इधर से गुजर कर लोग जाते हैं, और जब तक बाबूसर टॉप खुला रहता है तो नारायण भी आबाद रहता है, और ये पूरी वादी आबाद रहती है। तो बाबूसर टॉप और नारायण के हवाले से एक चीज़ तो कन्फर्म है कि अक्टूबर, आज 8 अक्टूबर है, तो आने वाले मज़ीद 20 दिन तो मैं कन्फर्म कह सकता हूँ कि आप आ सकते हैं, और चे जाए ये भी साथ बता रहा हूँ, चे जाए कि कोई बहुत ज़्यादा बर्फबारी का ऐसा स्पेल नहीं आ जाता है कि जिसकी वजह से रोड बंद करनी पड़ जाती है। लेकिन मौसम का जो इस वक्त सीन चल रहा है कि बाबूसर टॉप पे माइनस में टेम्परेचर चला जा रहा है, और डेली हल्की फुल्की बर्फबारी का सिलसिला जारी है, और अब तो सफ़ेदी की तय इतनी हो गई है कि वो आप किसी भी टाइम जाएं तो आपको बर्फ़ पड़ी हुई मिली दिख सकती है, क्योंकि टेम्परेचर जब माइनस में रेगुलर रहता है तो बर्फ़ पिघलती नहीं है, चाहे 1 इंच पड़े आधी इंच पड़े फिर वो तय जमना शुरू हो जाती है। आज जब मैं ताज़ा तरीन अपडेट्स देख रहा हूँ, भी हो सकता है थोड़ी देर तक मुझे ताज़ा तरीन अपडेट्स की वीडियोस भी मौसूल हो जाएँ, तो उसमें मैं देख रहा हूँ कि आज सुबह से हल्की हल्की बर्फबारी का जो सिलसिला है वो आहिस्ता आहिस्ता तेज़ होता जा रहा था। आने लेटेस्ट खबरें जब मिलेंगी तो फिर मैं बता सकूँगा। नारान में भी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा कम हो गया पिछले 3-4 दिन, जो उनसे आज से 3-4 दिन पहले से आज का मौसम यकसर बदल चुका है। बारिश हो रही है, और बारिश के बाद बाबूसर टॉप पर पड़ने वाली बर्फ़ और वहाँ से चलने वाले हवाओं ने वहाँ का रंग भी बदल कर रख दिया है। और क्योंकि दिन को टेम्परेचर आज से नारायण पिछले हफ्ते में चले जाएँ तो 20 तक टेम्परेचर चला गया था, 22 तक 25 तक भी दिन को चला जाता था धूप की सूरत में। लेकिन वो टेम्परेचर यकसर कम हो गया, और अब 15-16 से शाम को रात को नारायण में बारिश के बाद तकरीबन 4-5 तक टेम्परेचर चला गया, जो कि काफ़ी ठंड में है। आने वाले जो लोग हैं अगले 20 से 25 दिन के लिए, उनके लिए मेरी सलाह, मेरा मशवरा यही होगा कि जो लोग भी आना चाहते हैं वो लोग अपने साथ गर्म मलबूसात लाजमी रखें, और गर्म मलबूसात के साथ साथ स्पेशली जो फैमिलीज़ आती हैं उनके लिए बारहा मैं ये ज़िक्र करता चला आया हूँ कि स्पेशली बच्चों और बूढ़ों के लिए, बच्चों के लिए जो दूध है, देखिए दूध एक ऐसी चीज़ है कि आपका बच्चा जिस ब्रांड का दूध पी रहा है ज़रूरी नहीं कि वो इस इलाके में अवेलेबल हो। तो असल मसले मसाइल बच्चों के बनते हैं, फिर जब उनका अपना जो पीने वाला दूध है अगर खुदा न खास्ता वो गिर जाए, ज़ाया हो जाए या कुछ भी हो जाए। जी दोस्तों, बात बच्चों की हो रही थी, और साथ ही हमारी मोहल्ले की मस्जिद में ऐलान शुरू हो गया कि जिन बच्चों को टीके नहीं लगे हुए वो आकर टीके लगवा लें, और फिर साथ ही मुझे अपनी रिकॉर्डिंग बंद करना पड़ी क्योंकि स्पीकर की आवाज़ इतनी ऊंची है कि बआसानी आप उसका ऐलान सुन सकते थे। चलें जी, ये तो ज़रा मजाक मैंने आपको बात कर दी। बाकी रही बात बच्चों के दूध की हो रही थी, तो देखें ज़रूरी नहीं कि जिस ब्रांड के आपके बच्चे दूध पी रहे हैं वो यहाँ पर मिल जाए, तो इसलिए आप एक्स्ट्रा दूध का डब्बा उसका साथ लाज़मी रखें। बच्चे अगर कोई दवाई ले रहे हैं तो दवाई साथ लाज़मी रखें। बूढ़े अगर कोई दवाई ले रहे हैं, आप दवाई ले रहे हैं, तो आजकल हर बंदा ही बीमार है, तो अद्वियात लाज़मी साथ रखें। और ऐसी चीज़ें यहाँ पर फिर हो सकता है कि आपको मुयस्सर ना हो। और इसके साथ-साथ गर्म मलबूसात में मैं चीज़ें अक्सर कहा करता हूँ कि कैप, गर्म कैप, नेक प्रोटेक्शन आजकल आई हुई है, वो मफलर, चादर, दस्ताने, जुराबें और जैकेट्स वगैरह इस तरह की सारी चीज़ें अपने साथ रखें। अपनी गाड़ी साथ है तो एक अदद कंबल और चादरें अपनी लाज़मी साथ रखा करें। मैं अक्सर पहले बात करता था कि चादर जो कफ़न में इस्तेमाल हो जाती है, अक्सर अल्लाह ना करे कोई ऐसा हादसा हो जाए तो कम से कम आपकी गाड़ी में अपनी चादरें तो पड़ी हों। मैंने ऐसे-ऐसे हादसात देखे हैं कि इंसानी जिस्म ऐसे ही पड़े होते हैं, लोग अपने जो परने हैं जिसे हम कह सकते हैं, या अपने साथ जो लगती होती है चादरें लोग रखते हैं, वो डाल रहे होते हैं।
تو سفر کے دوران اپنی گاڑی میں چادر لازمی رکھا کریں، ہو سکے تو سفید چادریں، اور وہ آپ کے ویسے بھی کام آتی ہیں کہ میں تو کہیں بھی کسی ہوٹل میں جاؤں تو میں نیچے چادر اپنی کر کے پھر اوپر کمبل یا رضائی ہوٹل کی کرتا ہوں، اپنی اپنی عادت ہوتی ہے، میری عادت تو ایسی ہی ہے، میرے پاس 2 چادریں ہوتی ہیں، ایک تو میں بیڈ پہ بھی بچھا لیا کرتا ہوں۔ برکف یہ ہر بندے کا اپنا ایک نظریہ ہے، اور باتوں باتوں میں ہم اس وقت پہنچ چکے ہیں جی بابوسر ٹاپ، اور بابوسر ٹاپ کے قریب کا یہ جو علاقہ ہے، اس علاقے کے لیے اسپیشلی میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ یہاں پہنچ کر آپ راستے میں دیکھیں آپ بٹا کنڈی رکیں، آپ بڑوائی رکیں، آپ بیسل میں رکیں، آپ گٹی داس میں رکیں، رکتے رکتے آئیں گے تو گاڑی کی آپ کی جو بریکیں ہوں گی اور جو آپ کا جو سسٹم بریک سسٹم ہوگا اس کو ریلیکس کرنے کا موقع ملے گا، اسپیشلی جب آپ یہاں آتے ہیں تو اس سے پہلے گاڑی آپ کی ٹھنڈی ہونی چاہیے، اور یہاں بالکل بھی مت رکیں۔ یہ جو جگہ سائڈ پہ بنی ہوئی ہے اس پہ اگر جا کر رکتے ہیں تو ایک الگ بات ہے، روڈ کے اوپر اس پوزیشن پر میں نے اکثر گاڑیاں رکی ہوئی دیکھی ہوتی ہیں، یہاں پر بالکل بھی مت رکیں، یہ انتہائی چڑھائی ہے، اور یہاں پر اکثر پھر میں نے حادثات ہوتے ہوئے دیکھے، گاڑیاں اس پچھلے دفعہ جو حادثہ ہوا تھا وہ گاڑی کا اسی پوزیشن پر کہیں گاڑی رکی تھی، اور وہ پھر ہینڈ بریک اس کی کام نہیں کی، یا پیچھے سے پتھر نکل گیا یا کیا ہوا، وہ بندوں سمیت ہی نیچے کھائی میں گر گئی تھی۔ تو پلیز یہاں پر آپ گاڑی کھڑی کرنے سے اجتناب کریں، اور کوشش کریں کہ اس چڑھائی سے قبل گٹی داس میں آپ تقریباً 20 سے 25 منٹ کا سٹے کریں، انجوائے کریں خوبصورتی کو، اور پھر آپ اوپر کی جانب آئیں، اور یہاں رکنے کی بجائے آپ ریگولر گاڑی کو آگے چلاتے ہوئے لے کے جائیں۔ بابوسر ٹاپ پہنچ چکے ہیں، میری آج کی کاوش کیسی لگی اس کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور میری آپ سے یہی درخواست ہے، پھر درخواست ہے کہ ہو سکے تو جتنا اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیا جائے گا، کسی نہ کسی کو اگر پیغام پہنچ جائے، موصول ہو جائے، تو ہو سکتا ہے کہ ہماری کمپلینٹ درج ہونے کے بعد ابھی بھی وقت ہے، 30 دن ہے، اس روڈ کو بہتر کیا جا سکے۔ اب تک کے لیے اتنی تھا، مجھے اجازت ہے۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔